حضرت مرزا مدر جانے جانا رحمت اللہ علیہ بڑے اللہ والے تھے اور بہت نفیس مزاج تھے، بادشاہ زادے تھے، نوابوں کی اولاد میں سے تھے اور نواب ان کے پاس آتے تھے. ایک شخص آیا ان کے پاس، بیٹھا رہا. حضرت نے پوچھا کیسے آئے؟ حضرت سب سے آخر میں بات کروں گا، سب سے آخر میں بات کروں گا. جب سب چلے گئے تو حضرت نے پوچھا بتا کیا کہتا ہے؟ کہنے لگے جی میں نے بہت مجاہدے کیے، بڑے چلے کیے، اور جو مجاہدے اور چلے کیے میں ایک نظر میں اندر دیکھ لیتا ہوں، ایک نظر میں اندر دیکھ لیتا ہوں. میں نے آپ کا نام سنا تھا، سنا ہے در یار پہ بڑی دھوم ہے، وہاں عاشقوں کا ہجوم ہے. میں نے آپ کا نام سنا تھا اور میں نے آ کے آپ کو دیکھا، میں نے آ کے آپ کو دیکھا. جب دیکھا آپ کا جسم تو ورانی ہے، قلب آپ کا سیاہ ہے، دل آپ کا مکروہ ہے. اچھا تو شیخ نے فرمایا یہ مقام کیسے حاصل کیا تم نے؟ تو کہنے لگا جی میں نے ہمیشہ نفس کی مخالفت کی، نفس کی چاہت نے جو چاہا میں نے نہیں چاہا، رب نے یہ مقام دے دیا. تو آپ نے پوچھا اچھا تیرا دل چاہتا ہے مسلمان ہونے کو؟ وہ مسلمان نہیں تھا، نصرانی تھا. تیرا دل چاہتا ہے مسلمان ہونے کو؟ کہا نہیں. کہا خود تو کہتا ہے میں نے ہمیشہ نفس کی مخالفت کی. کہا پھنس گیا. سوچ سوچ کے پڑھا اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. پڑھنے دل سے تجدید ایمان کی نیت کر کے پڑھنے، زندگی کی خبر نہیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. کلمہ پڑھا مسلمان ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد توجہ ڈالی دل پہ اور کہنے لگا اب آپ کا دل نورانی ہے. شیخ مسکرا دیے، فرمانے لگے پہلا دل بھی تیرا تھا اور موجودہ دل بھی تیرا ہے، آئینے میں اپنا چہرہ نظر آتا ہے. پہلے دل میں ایمان، اب دل میں ایمان ہے. وہ اب پہلے کالا تھا، سیاہ تھا، مکروہ تھا، اب وہی دل نورانی ہو گیا ہے.